السلام علیکم میتس اینڈ این جی ایس ٹریکس میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں تو دوستو اس سے پہلے تقریباً 10 سوالات پر مشتمل ایک ویڈیو میں نے بنائی ہے ریٹوٹلنگ کے حوالے سے بڑے ڈیٹیل سے اس میں ریٹوٹلنگ فارم بھی دیا تھا جو ہمارے پاس 60 پاؤنڈ میں موجود تھا لیکن بینک کا جو چالان تھا وہ نہیں تھا اب بینک کا چالان بھی آ گیا ہے اور اس پر آپ ایٹا اکاؤنٹ نمبر کیسے لکھیں گے تو آج کی ویڈیو میں یہ جانیں گے تو اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کرتے ہیں تاکہ اس طرح کی جو یونیک آئٹمز ہیں اس کا آپ کو اور معلوماتی ویڈیوز جو ہیں اس کا یوٹیوب پر آپ کو بر وقت نوٹیفکیشن ملے تو دوستو بینک چالان آپ کو کہاں سے ملے گا تو دوستو بینک چالان بھی ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس کو کیسے فل کریں اور اس پر ایٹا کا جو اکاؤنٹ نمبر ہے وہ کیسے لکھیں تو چلو چلتے ہیں فارم کی طرف تو دوستوں دیکھ لیں یہ ہمارے پاس جو اے بی ایل کا جو چالان ہے ایٹا کے لیے ریٹوٹلنگ کے لیے یہ ہمارے پاس آ چکا ہے اس میں یہاں پر آپ اکاؤنٹ نمبر آپ نے لکھنا ہوتا ہے تو دوستوں اس میں آپ دیکھ چکے ہیں یہاں پر اکاؤنٹ نمبر کہاں پر آپ لکھیں گے ایٹا کا جو اکاؤنٹ نمبر یہاں پر ہے وہ آپ کیسے لکھیں گے وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں اور ایڈریس بھی میں اس سے پہلے بتا چکا ہوں وہ ڈیٹیل سے کہ کس پر آپ سینڈ کریں گے تو یہ تھا فارم یہ آپ کو انشاءاللہ ہمارے واٹس ایپ گروپ میں مل جائے گا اگر آپ ہمارے واٹس ایپ گروپ میں نہیں ہیں تو اس کے لیے کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں تو وہاں پر آپ کو لنک دیا جائے گا اور آپ واٹس ایپ گروپ کو جوائن بھی کر سکتے ہیں تو دوستو اب جو یہ فارم فل اپ ہوا ہے اس کی طرف چلتے ہیں اس سے آپ دیکھ کر اس کو پھر فل کر لیں دوستوں یہ ایک آلریڈی فل کیا ہوا ہے ایک رسید اس میں آپ یہ نمبر آپ دیکھ لیں اچھے طریقے سے اور اس طرح یہاں پر نیچے آپ نے فیس نیچے جو لکھنی ہوتی ہے ایک اور رسید سے ٹوٹل 250 روپیہ باقی اس میں کوئی لمبا چوڑا نہیں ہے کام یہ رسید بینک سلپ اور یہ فارم جو ہے ریٹوٹلنگ کا اگر نہیں ہے تو اس کے لیے بھی آپ واٹس اپ کر سکتے ہیں اور پلس آئی ڈی کارڈ کی کاپی بھی اس کے ساتھ لگا لیں تو پھر آپ اس کو ٹی سی ایس کرتے ہیں یا رجسٹری کرتے ہیں بائی ڈاک جس طرح آپ بھیجتے ہیں ایک اور فارم میں بتا دیتا ہوں کہ آیا یہ نمبر آپ کو کلیئر ہو جائے تو دوستو یہاں پر بھی وہی نمبر ہے ٹھیک ہے جو اس سے پہلے والے رسید پر تھا تو یہ تھا رسید کے حوالے سے تھوڑا سا اپ ڈیٹ تو امید کرتے ہیں کہ آپ اس کو سمجھ گئے ہوں گے جو بینک چارجز ہیں ٹھیک ہے نیچے آپ نے اپنے موبائل نمبر سارا کچھ لکھنا ہوتا ہے تو اس حوالے سے اور بھی کوئی بھی کوئسچنز اور ریٹوٹلنگ کے حوالے سے تو اس پر ہماری ڈیٹیل ویڈیوز ہمارے چینل پر موجود ہیں امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی ویڈیو اگر اچھی لگی تو ویڈیو کو لازمی لائک کریں چینل پر نئے ہوں تو چینل کو سبسکرائب کریں تھینکس فار واچنگ دی ویڈیو